مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوی مدینۃ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد نبوی شریف بتاریخ 15 ذوالحجہ 1445 ہجری بمطابق 30 جون 2024 عیسوی بعنوان ذکر الہی کی فضیلت خطیب فضیلت الشیخ ڈاکٹر خالد بن سلیمان مہنا ترجمہ بآواز محمد ضیاء الحق عزیز الرحمن تیمی۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس کے جاہ و جلال کے سامنے ہر چیز سرنگو ہے اور جس کی عظمت کے سامنے ہر چیز سر و سجود ہے۔ اسی اللہ تعالیٰ کے لیے ہر طرح کی تعریف ہے۔ وہی آسمانوں کا رب ہے، وہی زمین کا رب ہے اور وہی سارے جہاں کا رب ہے۔ اسی کے لیے زمین و آسمان میں عظمت و بڑائی ہے، وہ نہایت ہی غالب اور حکمت والا ہے۔ درود و سلام ہو ذکر کرنے والوں کے امام، عبادت کرنے والوں کے آئیڈیل و نمونہ، انبیاء و رسول کے پیشوا، ہمارے سردار و نبی اللہ کے رسول اور آخری پیغمبر محمد بن عبداللہ پر۔ حمد و صلات کے بعد اللہ کے بندو، سب سے پہلے میں آپ تمام کو اور اپنے آپ کو اوامر الہی بجا لاتے ہوئے اور نواہی سے اجتناب کرتے ہوئے تقوی الہی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں۔ جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اس کے لیے اللہ کے اس قول میں خوشخبری ہے، بے شک پرہیزگار لوگ باغات اور نہروں میں ہوں گے۔ اے مسلمانوں، ذکر الہی سب سے افضل عبادت، قربت الہی کا سب سے اہم ذریعہ اور عبادتوں کا لب لباب ہے، اور اسی کی وجہ سے اسلامی شاعر و احکام وضع کیے گئے ہیں، جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے، بے شک میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، لہذا میری عبادت کرو اور میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو۔ اور ارشاد ربانی ہے، اے ایمان والو، جب تمہیں جمعہ کے دن نماز کے لیے بلایا جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف چل پڑو۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، بلا شبہ بیت اللہ کا طواف اور صفا مروہ کے درمیان سعی اور کنکریاں مارنا، ان سب کو مشروع کیا گیا ہے ذکر الہی کو قائم کرنے کے لیے، یعنی تاکہ لوگ دل سے، زبان سے اور دیگر اعضاء و جوارح سے اپنے رب کو یاد کریں، دل میں اللہ کی محبت و تعظیم اور خوف و رجا کو قائم رکھے، زبان سے اس کی حمد و ثنا، کبریائی و بڑائی اور تسبیح و تحلیل کا ورد کرتے رہیں، اور اپنے اعضاء و جوارح کے ذریعے اس کی اطاعت کریں اور اس کی رضا کے حصول کے لیے کوشاں رہیں۔ اسی لیے ذکر الہی سب سے بڑی عبادت قرار پائی ہے، جیسا کہ فرمان ربانی ہے، اور اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے۔ ذکر الہی کی عظمت، اس پر عظیم اجر و ثواب، ذکر سے اللہ کی محبت، اور ذکر کرنے والوں کے لیے اللہ کی معیت پر قرآن و حدیث میں بکثرت دلائل موجود ہیں۔ بلا شبہ ذکر الہی سے دلوں کو تازگی، سرور اور قوت ملتی ہے۔ ذکر الہی دلوں کی روح اور غذا ہے، ذکر الہی روح کے لیے زندگی ہے اور زندگی کے لیے روح ہے، اور ایمان کی علامت ہے۔ جہاں ایمان ایک طرف زبان سے اقرار کرنے، دل سے تسلیم کرنے اور اعضاء و جوارح سے عمل کرنے کا نام ہے، وہیں دوسری طرف ذکر الہی ایمان کا ترجمان اور اس کی علامت ہے۔ اسی لیے قرآن و سنت میں ذکر الہی کا مفہوم بہت وسیع ہے، جو زبان، دل اور اعضاء و جوارح سب کو شامل ہے۔ پس زبان کے ذریعے ذکر الہی میں جس طرح قرآن کی تلاوت شامل ہے، خواہ نماز میں ہو یا نماز کے علاوہ، اسی طرح وہ مسنون اذکار بھی شامل ہیں جو نماز میں اور سلام پھیرنے کے بعد پڑھے جاتے ہیں۔ شب و روز کے وہ مسنون اذکار اور معصور دعائیں بھی شامل ہیں جنہیں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ہے اور لوگوں کا ورد کرنے کی تلقین کی ہے۔ وہ تسبیح و تحمید اور تحلیل و تکبیر بھی شامل ہے، جس کے ذریعے بندہ اپنے رب کی بڑائی اور حمد و ثنا بیان کرتا ہے، اور اس میں وہ دعا بھی شامل ہے، اور دعا میں سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ورد توبہ و استغفار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بکثرت ذکر و اذکار کرنے والے مردوں اور عورتوں کے لیے مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ فرمایا ہے، ان کی نصرت و تائید، کامیابی و کامرانی اور حفظ و امان کا وعدہ کیا ہے۔ بکثرت ذکر الہی گناہ و خطا کی معافی اور رفع درجات کا سبب ہے، اسی طرح یہ گناہوں کا کفارہ بھی بنتا ہے، اور اس کے دلائل سے قرآن مبین کی آیات اور سید المرسلین کی احادیث بھری پڑی ہے۔ اسی وجہ سے اعلیٰ درجے کی معرفت الہی رکھنے والے انبیاء اور رسل، صدیقین اور عقل و دانش کے پیکر سلف صالحین ذکر الہی پر ہمیشہ قائم و دائم رہتے تھے۔ بذریعہ زبان ذکر الہی کی عظمت اور فضیلت جن چیزوں سے آشکارا ہوتی ہے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ مومنوں کے آئیڈیل و نمونہ، متقیوں کے امام، کبھی بھی ذکر الہی سے غافل نہیں ہوتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر لمحہ ذکر الہی میں مشغول رہتے تھے، جیسا کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے اس کی گواہی دی ہے۔ اس سے مقصود یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے حکم کی بجاوری کرتے ہوئے ہما وقت ذکر الہی میں مشغول رہتے، یہاں تک کہ حالت جنابت میں بھی، ہاں جنابت میں تلاوت قرآن نہیں فرماتے، کیونکہ قرآن کریم میں جہاں بھی عمومی طور پر ذکر الہی کا تذکرہ آیا ہے، اس کے ساتھ کثرت کا لفظ بھی آیا ہے، جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو، کثرت کے ساتھ ذکر الہی کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کرو۔ اسی وجہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو ذکر الہی کی ترغیب دی جس نے آپ
آپ سے کہا تھا، اے اللہ کے رسول، ہمارے اوپر اسلام کے احکامات بہت زیادہ ہو گئے ہیں، لہذا آپ ہمیں کوئی ایسا عمل بتائیے جس کو لازم پکڑوں۔ تو آپ نے اسے ذکر الہی کی ترغیب دیتے ہوئے فرمایا، تم اپنی زبان کو ہر لمحہ ذکر الہی سے تر رکھو۔ اے اللہ کے بندو، بندہ اگر اپنی زبان کو ذکر الہی سے تر رکھتا ہے تو وہ خیر و بھلائی میں ہوتا ہے، لیکن ذکر الہی کے وقت اگر زبان کے ساتھ حضور قلب بھی ہو تو یہ اعلیٰ ترین بھلائی اور فضیلت کی بات ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، اور اے شخص، اپنے رب کو یاد کیا کر اپنے دل میں عاجزی و انکسار اور خوف کے ساتھ اور زور آواز کی بنسبت کم آواز میں، صبح و شام اور اہل غفلت میں سے مت ہو جانا۔ وہ اس طرح سے کہ بندہ ان اذکار کے معنی پر غور و فکر کرے جن کے ذریعے وہ اپنی زبان سے ذکر الہی کر رہا ہے، اور اپنے دل سے ان اذکار میں موجود مقاصد پر تدبر کرے، جیسے اللہ تعالیٰ کی تعظیم، اس کی توحید، اس کی عبادت اور مدد طلبی میں اخلاص للہ وغیرہ۔ اور یہی وہ سیدھا راستہ اور روشن منہج ہے جو بندہ کو ذکر کی شیرینی اور مٹھاس کو محسوس کرنے پر ابھارتا ہے اور ذکر کے مفید اور کامل نتائج سے بھراور کرتا ہے۔ جیسے گراں قدر اجر پانا، انشراح صدر کی نعمت سے مالا مال ہونا، اللہ کی محبت، اس کی تعظیم اور اس کے خوف و رجا کو حاصل کر لینا، اور اللہ سے حقیقی محبت و تعظیم کرنے والے کی علامت یہ ہے کہ وہ اپنے دل و زبان سے ہما وقت ذکر الہی میں مصروف رہتا ہے، اور جو شخص اپنی زبان اور دل سے ذکر الہی کا شیدائی ہوتا ہے وہ اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے۔ مسلمانوں، دل سے اللہ کا ذکر کرنا ہی درحقیقت ذکر کی اساس و بنیاد ہے، اور یہی وہ سرچشمہ ہے جس سے ذکر جاری ہو کر انسان کی زبان پر چڑھ جاتا ہے، اس سے صرف غافل اور خواہش پرستی محروم ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور آپ اس آدمی کی پیروی نہ کیجیے جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے، اور جو اپنی خواہش کی اتباع کرتا ہے، اور جس کی نافرمانی کا معاملہ حد سے تجاوز کر گیا ہے۔ دل سے ذکر الہی یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کی چھوٹی بڑی، نئی اور پرانی سب نعمتوں کو یاد کرے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو، اور زمین و آسمان میں اللہ تعالیٰ کی بادشاہت پر غور و فکر کرے، اللہ تعالیٰ کی مخلوقات اور ان میں موجود اس کی عظمت، قدرت، قوت اور رحمت کے دلائل پر بھی غور و تدبر کرے، نیز اللہ تعالیٰ کی حکمت، عدل و اور لطف و مہربانی پر مبنی اوامر و نواحی اور اس کے وعد و وعید پر تدبر کرے۔ یہ وہ اشیاء ہیں جو دل کو اللہ تعالیٰ کی تعظیم، اس کی محبت سے معمور کر دیتی ہے، اسے خشیت الہی سے بھر دیتی ہے، حدود الہیہ کی پابندی کرنے پر آمادہ کرتی ہے۔ چنانچہ پھر انسان اپنے پروردگار کی حرام کردہ اشیاء سے اجتناب کرتا ہے، اس کے اعضائے جسم اطاعت الہی کے انجام دینے کے لیے حرکت میں آ جاتے ہیں۔ جیسا کہ جلیل القدر تابعی میمون بن مہران فرماتے ہیں، زبان سے ذکر الہی کرنا بھی اچھا ہے، مگر معصیت الہی کے وقت ذکر الہی کرنا اس سے بھی افضل ہے، یعنی یہ اللہ کا ذکر اور اس کا خوف انسان کو معصیت کے ارتکاب سے روک دیتا ہے۔ اللہ کے بندو، جو شخص لوگوں سے الگ تھلگ ہو کر تنہائی میں ذکر الہی کرتے ہوئے اللہ کے خوف یا شوق یا دونوں کے سبب رو پڑے، تو ایسا خوش نصیب روز قیامت عرش الہی کے سائے سے سرفراز ہوگا، اور روز محشر کامیاب و کامران ہوگا۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 7 قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے گا، جس دن اس کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہ ہوگا، ان میں سے ایک وہ شخص بھی ہوگا جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا تو اس کے آنسو بہ پڑے۔ اور ایسا یا تو صرف دل سے ذکر الہی کرنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے، یا دل و زبان دونوں سے۔ جلیل القدر صحابی سید القراء عبید بن کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سنت نبی اور سیدھے راستے کو لازم پکڑے، کیونکہ روئے زمین پر جو شخص بھی سنت نبی اور سیدھے راستے کو لازم پکڑے، پھر تنہائی میں ذکر الہی کرتے ہوئے اللہ کے ڈر سے اس کی آنکھیں بہ پڑے، تو اسے جہنم کی آگ نہیں چھو سکے گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اپنی کتاب اور اپنے نبی کی سنت و منہج سے نفع پہنچائے۔ میں اپنی یہ بات کہتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے استغفار کرتا ہوں۔ تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، جس نے اپنے بندوں میں سے جنہیں چاہا کثرت ذکر کے لیے چن لیا، اور ان پر اپنے فضل و کرم سے انعامات و احسانات کی بارش کی، اور کامل ترین درود و سلام نازل ہو ان پر جو لوگوں میں سب سے زیادہ اپنے پروردگار کا ذکر کرنے والے تھے، اور رب کی تعظیم اور شکر بجا لانے میں سب سے زیادہ کامل تھے۔ حمد و صلوات کے بعد، اے اللہ کے بندو، بے شک بندہ کے اعضائے جسمانی کے بھی ذکر و اذکار ہوتے ہیں جن کے ذریعے وہ اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، اس طور پر کہ بندہ جس عبادت کے ذریعے سے بھی اپنے رب کا تقرب حاصل کرتا ہے، اس میں اسے اپنے اعضاء و جوارے کے عمل کی ضرورت پڑتی ہے، چاہے عبادت نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، عمرہ ہو، جہاد ہو، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ ہو، صدقہ و خیرات کا کام ہو، یا اطاعت کے اقسام و انواع میں سے کوئی دیگر کام ہو، اور وہ ذکر درحقیقت قلب و زبان سے اللہ کو یاد کرنے کا ثمرہ ہوتا ہے۔ چنانچہ جو بھی بندہ اپنے آپ کو اپنی زبان و دل سے ذکر الہی کا پابند بناتا ہے، اور اس میں سید المرسلین کے طریقے پر ہی چلتا ہے، کیونکہ ان کے طریقے کے علاوہ ہر طریقہ جہالت، گمراہی اور صریح حق سے انحراف ہے، تو ذکر کے باب میں جو اس طرح، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہوتا ہے، تو اللہ
تعالیٰ اس کی تکریم کرتے ہوئے اس کے آدھا کو اپنی اطاعت و عبادت پر ثابت قدمی اور استقامت عطا کرتا ہے، اور اس کے لیے نیک کام کرنے اور گناہ کے کام تر کرنے کو آسان بنا دیتا ہے، اور اس کے لیے مقام ذکر بہترین طریقے سے مکمل ہو جاتا ہے، جسے اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور جس سے راضی ہوتا ہے، اور حقیقی معلوم میں اللہ تعالیٰ کا ذکر بجا لانے والا ہوتا ہے، اور اللہ کی طرف سے وہ تمام فضل و احسان، بہترین ثواب ہونے کی معیت الہی اور اللہ کا اسے یاد کرنا وغیرہ نعمتیں جن کا وعدہ ذکر بجا لانے والوں سے کیا گیا ہے، ان تمام چیزوں کا مکمل طریقے سے وہ مستحق ٹھہرتا ہے، جیسا کہ اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، اور حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرا بندہ میرے بارے میں جو گمان کرتا ہے میں اس کے مطابق معاملہ کرتا ہوں، جب وہ میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ مسلمانوں، دلوں کو اطمینان و سکون، آرام اور استقرار و استحکام اس وقت نصیب نہیں ہو سکتا جب تک کہ جلوت و خلوت میں اور سری و علانیہ طور پر کثرت سے اللہ کا ذکر نہ کیا جائے، کیونکہ دل کو دراصل ذکر الہی کے لیے ہی پیدا کیا گیا ہے، لہذا وہ اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا اور بغیر اس کے ایمان پر ثابت قدم بھی نہیں رہ سکتا۔ چنانچہ یہ ذکر الہی اہل ایمان اور اہل نفاق کے درمیان حد فاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، بے شک منافق اللہ سے چال بازیاں کر رہے ہیں اور وہ انہیں اس چال بازی کا بدلہ دینے والا ہے، اور جب وہ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو سست بن کر کھڑے ہوتے ہیں، لوگوں کو دکھاتے ہیں اور اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ منافق کی نماز ہے، وہ منافق کی نماز ہے، وہ منافق کی نماز ہے، وہ بیٹھا ہوا سورج کو دیکھتا رہتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ زد پڑھ کر شیطان کے دو سنگوں کے درمیان چلا جاتا ہے تو کھڑا ہو کر اس نماز کی چار ٹھونگے مار دیتا ہے اور اس میں اللہ کو بہت ہی کم یاد کرتا ہے۔ ابن قیم رحم اللہ فرماتے ہیں، اسی لیے اور اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ نے سورۃ المنافقین کا اختتام اپنے اس قول سے کیا ہے، اے ایمان والو، تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، اور جو کوئی ایسا کرے گا سو وہ نقصان اٹھانے والے ہیں، کیونکہ اس میں منافقین کے فتنے سے ڈرایا گیا ہے جو اللہ کے ذکر سے غفلت برتنے کی وجہ سے نفاق کی کھائی میں گر گئے۔ اے اللہ، اے دلوں کے پلٹنے والے، ہمارے دلوں کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ اے اللہ، تو ہمیں شکر بجا لانے والے نفس، ذکر کرنے والی زبان اور آخرت کی فکر کرنے والے دل عطا فرما۔ اے اللہ، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پر درود و سلام نازل فرما، جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر نازل فرمایا، بے شک تو لائق تعریف اور بزرگ ہے۔ اے اللہ، تو برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پر، جس طرح تو نے ابراہیم اور ان کی آل پر نازل فرمایا، بے شک تو لائق تعریف اور بزرگ ہے۔ اے اللہ، تو اپنے نبی کے تمام ساتھیوں سے جو درست قول اور نیک عمل والے تھے سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تو ہمیں ایمان کے زیور سے آراستہ رکھ، ہم کو راہنما اور ہدایت یافتہ بنا دے۔ اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے، تو ہی دنیا و آخرت میں ہمارا مددگار ہے، ہمیں اسلام کی حالت میں وفات دے اور صالحین سے ملا دے۔ اے اللہ، تو اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا کر، شرک اور مشرکوں کو ذلیل کر دے۔ اے قوت و غلبہ والے، اپنے مومن بندوں کی مدد فرما۔ اے اللہ، تو ہمیں اپنے وطن اور گھروں میں امن و امان نصیب فرما۔ اے اللہ، تو ہمارے ائمہ اور حکمرانوں کی اصلاح فرما۔ اے اللہ، تو ہمارے پیشوا خادم حرمین شریفین کو اپنے پسندیدہ کاموں کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، تو ان کی اور ان کے ولی عہد کی ان تمام نیک کاموں میں مدد فرما جن میں بندوں اور ملک کے لیے خیر و بھلائی ہو۔ اے اللہ، تمام مسلمانوں کی اصلاح فرما، چاہے وہ حاکم ہو یا محکوم، سب کی اصلاح فرما۔ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے، اے اللہ، انہیں اپنے دشمنوں اور تیرے دشمنوں پر غلبہ عطا کر۔ اے بہترین مددگار رب، اللہ کے بندو، اللہ رب العالمین کو یاد کرو، وہ تمہیں یاد کرے گا، اس کی نعمتوں پر اس کا شکر بجا لاؤ، مزید عطا کرے گا۔ جان لو کہ اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے، اور وہ سب کچھ جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔